عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں 2% تک کمی ہوئی ہے۔ عالمی منڈی میں برینٹ خام تیل $77 فی بیرل کی سطح پر ہے۔ دوران ٹریڈنگ WTI خام تیل $73 فی بیرل پر موجود ہے۔ $2.76 کی سطح پر عالمی گیس قیمت مستحکم ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں 4% تک کمی ہوئی تھی۔